अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खेल शेल में मैं हूं आपका होस्ट शहजाद जुवैद और आप देख रहे हैं 93 न्यूज़। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि क्रिकेट पाकिस्तान का मकबूल तरीन खेल है और इस खेल से वाबस्ता प्लेयर्स को लोग अपना हीरो तस्वर करते हैं। इसके साथ ही इन सब प्लेयर्स को बेहतरीन माहौल और एक अच्छा प्लेटफॉर्म मुहैया करने वाले भी हकीकी हीरोज़ हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में टेप बॉल क्रिकेट के बड़े बड़े इवेंट मुनक्कद करवाए जाते हैं और प्लेयर्स की हौसला अफजाई के लिए ख़तीर रकम इनामात के तौर पर दी जाती है। पाकिस्तान भर की तरह शहर लाहौर में भी मिलिट्री प्रीमियर लीग के नाम से एक मेगा इवेंट मुनक्कद किया जाता है, जिसका शुमार पाकिस्तान टेप बॉल में सफ़े अव्वल के टूर्नामेंट्स में होता है और इस टूर्नामेंट में शमूलियत टेप बॉल क्रिकेट से जुड़े हर खिलाड़ी की अव्वलीन तरजीह है। मिलिट्री प्रीमियर लीग के नाम से मुनक्कद होने वाले इस इवेंट के रूहे रवां नहायत ही पुरवकार शख्सियत पाकिस्तान टेप बॉल के सबसे बड़े स्पॉन्सर फरहाद इकबाल साहिब, चीफ ऑर्गेनाइज़र मिलिट्री प्रीमियर लीग और डायरेक्टर मिलिट्री एस्टेट DHA लाहौर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि क्रिकेट की दुनिया में अपनी मिसाल आप हैं। आज हम इनसे इनकी ज़ाती लाइफ और इस इवेंट के हवाले से जानना चाहेंगे कि वो किस तरह पाकिस्तान टेप बॉल के इतने बड़े इवेंट को मैनेज करते हैं। तो आइए इनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। 93 न्यूज़ में हम आपको वेलकम करते हैं। जी थैंक यू। फरहाद इकबाल साहिब, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि टेप बॉल क्रिकेट की दुनिया का आपको सबसे बड़ा स्पॉन्सर माना जाता है। आप एक ब्रांड के तौर पर सामने आए हैं। क्रिकेट की दुनिया में आपका आना एक इत्तेफाक था या कि आप एक इरादा लेकर क्रिकेट की दुनिया में एंटर हुए हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच जी। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ, इतना ज़बरदस्त आपने इतने अच्छा प्लेटफॉर्म आपने मुहैया किया और बड़ा ज़बरदस्त आप लोग काम कर रहे हैं। बाकी ये जहाँ तक क्रिकेट का आपने क्वेश्चन किया है, तो मैं अमूमन कहता होता हूँ कि क्रिकेट वो गेम है जो हर पाकिस्तानी जो है उसको खेलता देखना चाहता है और खेलना भी चाहता है। तो मैं भी उन्हीं पाकिस्तानियों में से हूँ जो खुद क्रिकेट अपनी आप कह लें कि स्कूल लाइफ कॉलेज लाइफ में खेलता भी रहा हूँ। तो अभी चूँकि मैं पिछले 15 साल से बिज़नेस में हूँ, तो मुझे इतना टाइम तो नहीं मिलता कि मैं क्रिकेट जो है वो खुद खेलूँ। तो इस वजह से फिर मैंने ये प्लान किया कि टेप बॉल की ऐसी फील्ड है जिसमें लोगों को इतने मौके नहीं मिलते और यंगस्टर्स जो हैं वो अच्छे क्रिकेटर्स होते हैं, लेकिन चूँकि उनको अच्छे प्लेटफॉर्म नहीं मिलते और उनका जो टैलेंट है वो ज़ाया हो जाता है। तो हासाती तौर पे तो नहीं, लेकिन ये है कि कुछ थोड़ी बहुत प्लानिंग के साथ हम लोग इस तरफ आए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमें तकरीबन कुछ 4-5 साल हो गए हैं। बड़ा अच्छा सिस्टम जो है अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। जी, टेप बॉल क्रिकेट को प्रमोट करने के लिए आपने अपनी तमाम तर तवानाइयाँ सर्फ कर दी और पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कहीं भी टेप बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा हो और आपके इनामात की बारिश ना हो, ये तो हो नहीं सकता। आप प्लेयर्स की हर प्लेटफॉर्म पे हौसला अफजाई करते हैं, इसके पीछे क्या राज है? देखिए, इसके पीछे कोई ऐसा ख़ास राज तो नहीं है। एक जो कोशिश मैं यही करता हूँ कि जहाँ कोई अच्छी क्रिकेट हो रही हो और मेरी नज़र पड़े तो मुझे बड़ा यानी अच्छा लगता है अगर कोई अच्छा प्लेयर परफॉर्म कर रहा हो तो उसकी हौसला अफजाई की जाए। अभी देखिए, मैं बड़े महदूद यानी आप कह लें कि रिसोर्सेज के तहत अनाउंसमेंट कर देता होता हूँ, लेकिन मुझे बड़ी खुशी होती है कि वो जो जब मैं अनाउंसमेंट करता हूँ तो जो प्लेयर है उसकी परफॉर्मेंस में फिर डे बाई डे मज़ीद इजाफा भी होता है, क्योंकि वो इसको बड़ा अप्रिशिएट लोग करते हैं और प्लेयर जो है खुद भी उसकी हौसला अफजाई होती है। तो यही सिर्फ एक पर्पज़ है कि जहाँ कोई अच्छी क्रिकेट हो रही हो उसको अप्रिशिएट किया जाए। तो आपने या आपकी फैमिली में कभी किसी ने क्रिकेट खेली? अगर खेली है तो किस लेवल पर? क्रिकेट तो मैं खुद भी खेलता रहा हूँ। मेरे बड़े भाई हैं, ही इज़ डॉक्टर और मुल्तान में होते हैं, वो बड़े अच्छे क्रिकेटर रहे हैं अपने दौर के। अभी तो खैर वो क्रिकेट नहीं खेलते, यानी एज सच कोई हमारा कोई मेन फैमिली मेम्बर आप कह लें कोई नेशनल टीम में तो नहीं गया। कुछ रिलेटिव्स हैं, कुछ दोस्त हैं जो गए हैं, लेकिन एज सच फैमिली में कोई ऐसा नहीं है जो जिसने नेशनल टीम को रिप्रेजेंट किया। दिल तो करता होगा कि आगे जाएं और परफॉर्म कर दें। हाँ हाँ बिल्कुल। देखें, जितने भी प्लेयर्स खेल रहे हैं, जो भी अच्छा खिलाड़ी होता है उसकी आखिरी यानी एक जो मेन आप कह लें कि एफर्ट या कोशिश तो यही होती है कि वो पाकिस्तान टीम को प्रेजेंट करे। तो एफर्ट्स तो खैर काफ़ी किए हैं लोगों ने। ये बताएं कि एक बड़े मकसद के लिए आपकी मेहनत और कोशिश का म्यार भी उतना ही बुलंद होना चाहिए। अभी तक माशाल्लाह 5 इवेंट हो गए हैं
تو آپ کو ابھی تک اس میں کون کون سے مسائل سامنے آئے ہیں آپ کے لیے جو کہ آپ کے لیے مشکلات کا سبب بنے ہیں؟ دیکھیں جب آپ کے ارادے مصمم ہوتے ہیں نا تو پھر دیکھیں پرابلمس بڑی ہیں چھوٹی ہیں. اگر آپ نے اگر فوکس کیا ہو نا تو پھر کوئی پرابلم جو ہے وہ چھوٹی بڑی نہیں ہوتی. دیکھیں جب ہم نے یہ پلان کیا ہوا ہے کہ ہم ٹیپ بال کی طرف آئے ہیں تو دیکھیں پھر ایسی کوئی فیلڈ نہیں ہے جس میں پرابلمس نہ آئیں. پرابلمس سم ٹائم آتی ہیں. سب سے جو بڑی پرابلم پیش آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہم لوگوں کی سوچ ہے, ہماری سوچ اور ٹیپ بال کھیلنے والے یا جو اس کو دیکھنے والے ہیں ان کی سوچ میں دیر از اے لاٹ آف ڈفرینس. یعنی ہم لوگ کسی اور سوچ سے کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن جو دیکھنے والے ہیں وہ اس کو سم ٹائم کسی اور پیرائی میں لیتے ہیں. تو یہ سم ٹائم پرابلمز آتی ہیں. لیٹ سے اگر ہم نے کبھی کوئی اپنا ایونٹ کرایا ہو اور ہم اگر اینول بیس کوئی اوپن پلیئر کی لسٹ جاری کرتے ہیں تو اس پہ کچھ لوگوں کو بڑے تحفظات ہوتے ہیں. سم ٹائم پھر اگر ہم کوئی اور کسی چیز کا انیشیٹو لیں تو لوگوں میں چونکہ ہماری جو مینٹیلٹی ہے وہ ان لوگوں کی مینٹیلٹی سے میچ نہیں ہو رہی ہوتی تو لوگ اس پہ کرٹیسزم کرتے ہیں کہ یار شاید اس میں ایم پی ایل کا کوئی اپنا انٹرسٹ ہوگا. تو یہ پرابلم سم ٹائم آتی ہیں لیکن آپ کہہ لیں کہ زیادہ تر ہمیں اچھا رسپانس بھی ملتا ہے. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے ایشوز ہوتے ہیں وہ آپ کہہ لیں وہ اوور کم ہو جاتے ہیں. ایم پی ایل بہت بڑا ایونٹ ہے. اس کو منعقد کروانے کے لیے آپ کے پاس افرادی قوت کیا ہے؟ آپ کے پاس کتنے شعبوں میں جو آپ کے نیچے کام کر رہی ہے افرادی قوت کتنے شعبوں میں کام کر رہی ہے اور وہ کیسے آپ کے شانہ بشانہ کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہم نے جب یہ ایونٹ سٹارٹ کیا تھا تو 4 سال پہلے سٹارٹ کیا تھا. ہمارے پاس کوئی مینجمنٹ نہیں تھی. ہم نے یہ میرے خیال میں شاید یہ ایم پی ایل ہی ہے جس نے کسی ایونٹ میں مینجمنٹ کا ورڈ انٹروڈیوس کروایا ہے. اور یہ مینجمنٹ جو ہے یہ آپ بلیو کریں آپ کو سن کے بلکہ جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی حیرانگی ہوگی کہ یہ سارے جو ہیں یہ کوئی بندہ اس میں پیڈ نہیں ہے. یہ سارے میرے آپ کہہ لیں میرے دوست ہیں, میرے بزنس فرینڈز ہیں. اور میں بڑا ان کا بھی بلکہ مشکور ہوں کہ یہ شانہ بشانہ میرے ساتھ کھڑے ہیں. بلکہ جب فرسٹ ٹائم ہم نے ایونٹ کروایا تھا تو ہمارے پاس 10 دوست تھے. کرتے کرتے یہ 20 ہو گئے اور اس دفعہ ہمارے پاس 30 لڑکے تھے. یعنی جتنی بھی یہ جو مینجمنٹ ہے یہ سارے آپ کہہ لیں کہ کوئی پیڈ ورکر نہیں ہے اس میں. سارے کے سارے گراؤنڈ ہیڈ سے لے کے خواہ وہ امپائر ہو یا آپ کہہ لیں کہ ایونٹ مینیجر ہو وہ سارے جو ہیں وہ میرے آلموسٹ دوست ہی ہیں. تو یعنی اس میں آپ کہہ لیں کہ کوئی پیڈ ورکر نہیں ہے. جی یہ بتائیں ایم پی ایل ملٹری پریمیئر لیگ یہ نام آپ نے کہاں سے تجویز کیا؟ اٹس اے گڈ کویشچن. ایکچولی جو میرا ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے ڈیفینس میں اور ہمارے آفس کا نام ہے ملٹری اسٹیٹ. یعنی ہمارا جو ریئل اسٹیٹ کا آفس ہے اس کا نام ملٹری اسٹیٹ ہے. تو ادھر سے پھر ہم نے یہ جو نیم ہے چونکہ اب جو مین اسپانسر ہے وہ تو ہم لوگ خود ہی ہیں ملٹری اسٹیٹ کے نام سے ہی. تو اس وجہ سے ہم نے پھر وہ ایم پی ایل نام جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا تھا. جی ایم پی ایل میں دیکھا جاتا ہے کہ ڈسپلن اور ضابطہ اخلاق کا بہت خیال کیا جاتا ہے. آپ سارے معاملات کو کیسے سیکیور کرتے ہیں؟ دیکھیں ڈسپلن کے بغیر تو کوئی کام کوئی بھی فیلڈ میں آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. خواہ یہ تو چلیں ایک ایونٹ کی بات ہے کسی بھی آپ لیٹ سے اگر کسی گھر کا ہی ڈسپلن خراب ہو تو پھر وہ گھر بھی نہیں چلتے. اور بھی اگر آپ کسی بھی چیز کو لے لیں تو دیکھیں ڈسپلن تو ضروری ہے. اور میں جس طرح پہلے بتایا کہ جس طرح جب میں نے ٹیپ بال میں ہم نے یہ ایونٹ کروانا شروع کیا تو مجھے یہ چیز پتہ تھی کہ ٹیپ بال ایسی ایک فیلڈ ہے جس میں ڈسپلن کو عموماً لوگ اتنا نہیں اس کو لک آفٹر کرتے. جس طرح ایز کمپیئر ٹو انٹرنیشنل کرکٹ ہوتی ہے ہارڈ بال کے جو ایونٹس ہوتے ہیں وہ ایک ڈسپلنڈ ایونٹس ہوتے ہیں. ٹیپ بال میں عموماً ڈسپلن نیم کی کوئی چیز نہیں تھی. تو یہ بھی ہم نے ایک چیز مد نظر رکھی تھی کہ ہم نے ڈسپلن جو ہے وہ ہم نے لوگوں کو کر کے دکھانا ہے کہ جو ایونٹ ہوتا ہے وہ کس طرح ڈسپلن کیا جا سکتا ہے اگر آپ خود جو آپ کی مینجمنٹ ہے وہ خود ڈسپلنڈ ہو. تو اس وجہ سے ہم نے یہ ڈسپلن والا جو سسٹم ہے وہ ہم نے خود رکھا تاکہ لوگ اس کو فالو کریں. شاندار 5 ایونٹ پایا تکمیل تک پہنچے. کیا آپ ابھی تک مطمئن ہیں یا آگے بھی کچھ اور نیا کرنے کا ارادہ ہے؟ دیکھیں انسان کو تو ٹرائی کرنی چاہیے کہ وہ بہتر سے بہتر کرے. اور جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا تو مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنی جلدی ہمیں اتنی جو ہے پذیرائی ملے گی. اور لیکن الحمدللہ ہمیں بڑا اچھا رسپانس ملا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہر ایم پی ایل کا جو ایونٹ ہوگا وہ پچھلے ایونٹ سے بہتر ہوگا اور اس میں ہم نئی چیزیں انشاءاللہ انٹروڈیوس کروائیں گے. تو جی ناظرین یہاں پر لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. کورونا سے ڈرنا نہیں بچنا ہے. اپنے گھر اور کپڑوں کو صاف رکھنا ہے. اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنا ہے. مولی واشنگ پاؤڈر داغ اب کوئی مسئلہ نہیں.
समेटिए उमरा की बाबरकत सादत अब मूली वॉशिंग पाउडर के संग। मूली वॉशिंग पाउडर का 1 किलोग्राम पैक खरीदें। पैक में मौजूद कोड को 0333330671 पर बजरिया SMS सेंड करें और कुर्रा अंदाजी में जीतें उमरा का पैकेज, मोटर बाइक, फ्रिज, वॉशिंग मशीन और ढेरों कीमती इनामात। तो आज ही मूली वॉशिंग पाउडर का 1 किलोग्राम पैक खरीदें और पाएं बैतुल्लाह की जियारत का मौका। मूली वॉशिंग पाउडर, दाग अब कोई मसला नहीं। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। तो जी फरहाद इकबाल साहब, ये बताएं, क्रिकेट के हलकों की तरफ से ये बात सुनने को मिली है कि मिलिट्री प्रीमियर लीग सिर्फ़ और सिर्फ नामवर प्लेयर्स के लिए है, लोकल प्लेयर्स के लिए इसमें कोई जगह नहीं। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? अच्छा, नहीं ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। आप ये देखें कि अगर ऐसा ही हो तो फिर तो एक टीम में हम लोग सारे जो ओपन प्लेयर्स, जो नामवर प्लेयर्स हैं, हम वही अलाउ कर दें। आपने हमारे लास्ट ईयर हमारा इवेंट कवर भी किया तो आपने देखा कि हम लोग तो हर साल एक ना ओपन प्लेयर लिस्ट जारी करते हैं। उसके मुताबिक ये होता है कि हर टीम ने हर टीम ने अपनी टीम में 4 से 5 ओपन प्लेयर्स जो हैं वो खिलाने होते हैं, और इसके अलावा फिर बकिया जो सारे लड़के होते हैं वो तो यंगस्टर्स होते हैं। तो ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये बिल्कुल किसी ने खबर जो है ना, ये गलत आप कह लेंगे खबर फैलाई है। ऐसा नहीं है। हम लोग तो सीनियर्स के साथ जूनियर्स को भी भरपूर मौका फराहम करते हैं। बाकी जो हमारा इवेंट हुआ है इसमें तो काफ़ी यंगस्टर्स ने परफॉर्म भी किया है। तो ये जो खबर है इसमें कोई सदाकत नहीं है। जी, पिछले दिनों MPL के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पोस्ट लगाई गई जिसमें प्लेयर्स और कमेंट्रेटर्स के चुनाव के हवाले से मवाद था, जिस पर आपको काफ़ी तनकीद का सामना करना पड़ा। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए जी, वो तो बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। ये भी देखिए, वो उन दिनों क्वारंटीन सिस्टम चल रहा था, हर बंदा जो है वो घर में था। तो ये वैसे ही हमारे जो मैनेजमेंट के लड़के हैं उन्होंने कहा कि यार हम लोग कोई ऐसा प्लान करते हैं जिससे थोड़ी सी एक्टिविटी हो जाएगी, और चूँकि क्रिकेट तो नहीं हो रही तो एक पॉजिटिव आप कह लें कि एक्टिविटी होगी। मगर जी ठीक है, आप लोग करें। अभी देखें, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि जो एक ना मेंटालिटी का फ़र्क होता है। अभी हम लोग चीज़ों को किसी और तरह सोच रहे होते हैं, जो लोग हैं वो चीज़ों को किसी और तरह उसको समझते हैं। हमारा वो भी जो पर्पस था, वो पर्पस सिंपल ये था कि हम एक कंपटीशन कराएंगे और कंपटीशन में जो विन होगा हम उसको छोटा मोटा को गिफ्ट दे देंगे। और ये हमारे माइंड में था कि हमने ये 5 कंपटीशन जो है वो करवाने हैं। कमेंटेटर के करवाने हैं, बेस्ट ब्रॉडकास्टर के करवाने हैं, बेस्ट बॉलर के करवाने हैं, बेस्ट बैट्समैन के करवाने हैं, इवन के बेस्ट फील्डर का भी हम लोगों के माइंड में प्लान था। लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली वो ऐसा हुआ कि बीच में कुछ ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई कि लोगों ने इसको भी नेगेटिव लेना शुरू कर दिया। तो और मैं बड़ा हैरान हूँ कि कुछ लोगों ने ये कहा कि ये जो MPL वाले हैं ये जानबूझ के अपनी पसंद का या अपनी मर्ज़ी का जो प्लेयर है या जो ब्रॉडकास्टर है या जो कमेंटेटर है उसको जितवाना चाह रहे हैं। तो एक चीज़ मैं आपके प्लेटफॉर्म से उनको बताता हूँ कि देखें, ये तो एक छोटा सा एक कॉन्टेस्ट हम लोगों ने करवाया था, एक जो वॉच हमने गिफ्ट दी थी। आप ये देखें, और वो बाय द वे वो जो वॉच थी वो सोने की वॉच नहीं थी, वो एक सिंपल सी वॉच थी। देखें, अगर MPL ने एक वॉच ये अपने किसी फेवरेट बंदे को विन करानी है तो देखिए फिर MPL ने ये क्यों नहीं किया कि अपनी फेवरेट टीम को MPL क्यों नहीं वो जितवा देते। देखिए, MPL एक फेयर एक इवेंट करवाने वाली एक आप कह लें कि ऑर्गेनाइजेशन है या जो भी आप कह लें, तो ऐसा नहीं है। ये इन चीज़ों को पॉजिटिव लिया करें। ये हम लोगों का बिल्कुल इसमें कोई अमल दखल नहीं है। मेरी तरफ से जो मर्ज़ी चीज़ है, तो ये जितने भी व्यूअर्स मेरे देख रहे हैं उनसे मैं बड़ा उनको क्लियर कट बता दूं कि देखें, जब MPL एक ग्राउंड के हद तक आप लोगों के साथ अनफेयर नहीं करती तो उसने एक किसी ब्रॉडकास्टर को या आप कह लेंगे बेस्ट बैट्समैन को जितवा के क्या अवार्ड लेना है। तो काइंडली इन चीज़ों पे जो है वो जो है ना, इन चीज़ों को पॉजिटिव नहीं बल्कि इन चीज़ों को आप डिस्करेज किया करें अगर कभी कोई ऐसी बात होती हुई है। जी, मुल्क भर में होने वाले अक्सर टूर्नामेंट्स में लॉबीज़म चलता है जिसमें प्लेयर्स, कमेंट्रेटर्स और ब्रॉडकास्टर मुख्तस किए जाते हैं। क्या MPL में भी लॉबीज़म का आंसर है? देखिए, कोई लॉबी नहीं है। MPL में लॉबी तो देखिए तब होना जब हमें कोई 10 बंदे स्पॉन्सर कर रहे हैं। 10 बंदे स्पॉन्सर कर रहे हैं तो किसी स्पॉन्सर ने हमें जी रिक्वेस्ट कर ली कि फरहाद साहब ये मैं आपको 3 लाख का चेक दे रहा हूँ, लेकिन जो कमेंटेटर लेना है वो मेरी मर्ज़ी का लेना है। जब देखिए मैं किसी से स्पॉन्सर नहीं ले रहा तो फिर मैं किसी की क्यों मानूँ। लॉबी का कोई चक्कर ही नहीं है, कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, कोई लॉबी नहीं है। ज़ीरो टॉलरेंस है इस मौजू पे, ज़ीरो टॉलरेंस है।
آپ میں کہتا ہوں کہ آپ لابی کی بات کرتے ہیں نا, آپ کل اپنی ٹیم نیکسٹ ایونٹ میں کھلوائیں اور آپ مجھ سے سفارش کر کے دیکھیں, آپ دیکھیں آپ کو کیا جواب ملتا ہے. زیرو ٹالرنس ہے, کوئی لابی نہیں ہے, خواہ وہ کمیٹیٹر کا چناؤ ہو, خواہ وہ پلیئر کا چناؤ ہو. آپ مجھے بتائیں کہ دیکھیں ہم لوگ اپنی پاکٹ سے پیسہ لگا رہے ہیں, پھر ہمیں لابی کا کیا ہے, ہم کیوں کسی لابی کا حصہ بنے؟ کوئی لابی نہیں ہے, یہ صرف کیا سرائیاں اور عجیب جن لوگوں کے پاس بہت زیادہ ٹائم ہے وہ یہ باتیں کرتے ہیں, ایسا کچھ نہیں. ملٹری پریمیئر لیگ کے شاندار 5 ایونٹس, کبھی ایسا بھی ہوا کہ آپ کسی ایونٹس میں دل برداشتہ ہو گئے ہوں کہ اگلا ایونٹ نہیں ہوگا, آپ کے ارادے متزلزل ہو گئے ہوں؟ دیکھیں میں دل برداشتہ تو نہیں ہوا, لیکن سم ٹائم ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جس سے آپ کو تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے. دکھ اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ ایک آنیسٹ بیس کام کر رہے ہوں اور لوگ بلا وجہ آپ پہ جو ہے نا کیچڑ اچھالنے کی ناکام کوشش کریں, جس طرح بھی آپ نے ذکر کیا, یہ لاسٹ ہم نے پوسٹ کی, یا پھر لاسٹ ٹائم کوئی ہمارا ایونٹ جو ہے وہ بارش کی نظر ہو گیا تو لوگوں نے کہا جی یہ ایم پی ایل کی اس میں ہے جو ہے وہ غلطی ہے. تو دل برداشتہ تو ہم لوگ نہیں ہوتے, ہم لوگ بڑے آپ کہہ لیں کہ مصمم ارادوں سے یہ ایونٹ کرواتے ہیں, اس میں پوری ایفرٹ ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ سم ٹائم جب ایسے ایشوز ہوتے ہیں, لیٹس سے اگر ہم کوئی اوپن لسٹ جاری کریں تو اس میں جب کچھ لوگ اس طرح کی تنقید کرتے ہیں جی کہ یہ اوپن لسٹ انہوں نے اپنی مرضی کی جاری کی ہے, اس میں ایم پی ایل کی اپنی ٹیم ہے, یا اس میں ایم پی ایل کو اپنا بینیفٹ ہے, یا اس ایونٹ سے ایم پی ایل بڑا پیسہ اکٹھا کر لیتا ہے, تو ان چیزوں سے سم ٹائم میں تھوڑا ڈسارڈ ہوتا ہوں. لیکن الحمدللہ ارادے ہمارے اتنے کمزور نہیں ہیں کہ وہ ٹوٹے. جی یہ بھی کافی احباب سے سننے کو ملا ہے کہ یہ جو اوپن پلیئرز کی لسٹ ہے یہ اپنی ہی طرف سے نکالی گئی ہے. جی اس میں ہے کوئی حقیقت؟ ایسا بالکل نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں اوپن پلیئر کی لسٹ ہم بنا کے ہمیں کیا فائدہ ہے, مجھے بتائیں. کیا میری فیوریٹ, یعنی میں اپنی فیوریٹ ٹیم کو جتا دوں گا؟ کھیلنا تو انہوں نے, میں تو باہر بیٹھ کے جو ہے نا ان کو اپریشیٹ ہی کرنا ہے. تو یہ صرف باتیں ہیں. اوپن لسٹ جو ہم بناتے ہیں یہ ہم جو پاکستان کے بڑے اچھے جو براڈ کاسٹرز ہیں ان کی مشاورت سے اور پلیئر کی پورے سال کی کارکردگی دیکھ کے میرے جو لڑکے ہیں وہ لسٹ بناتے ہیں, اور پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک فیئر لسٹ بنے. لیکن ہر بندے کا دیکھیں سوچنے کا انداز اور ہے. جب لسٹ ان کے سامنے آتی ہے تو دیکھیں آپ ہر بندے کے معیار کو تو نہیں لے کے چل سکتے نا, تو اس لیے کچھ لوگ باتیں کر لیتے ہیں, ادروائز ایسا کچھ نہیں, ہم اپنی مرضی کی لسٹ نہیں بناتے. جی فرحاد اقبال صاحب یہ بتائیں کہ ملٹری پریمیئر لیگ کے علاوہ پاکستان میں کون سا ٹورنامنٹ ہے جو کرکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں اس ٹائم بہت اچھے ایونٹس ہو رہے ہیں, اور ان میں بھی میں سارے نام, اللہ کرے میں سارے نام لے لوں, مجھے کچھ نام یاد ہیں. اس میں کراچی میں بڑے اچھے ایونٹس ہوتے ہیں, ابھی ایک پیفا ایونٹ ہے بہت اچھا ہے. دیپال پور ایونٹ میں لاسٹ ٹائم وہاں گیا بھی, وہ تو بہت اچھا ہے. موٹا موڑا ایک ہمارے بھائی ہیں خضر صاحب اور ان کے دوست ہیں, وہ کرواتے ہیں, بہت اچھا ایونٹ ہوتا ہے. کولیاں حمید ایک ایونٹ ہے. یہ میں وہ ایونٹ بتا رہا ہوں جو ریگولر بیسس پہ ہوتے ہیں. آپ کے مائنڈ میں وہی ایونٹس رہتے ہیں جو ریگولر بیسس پہ, اینول بیسس پہ ہوتے رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی ایونٹس ہیں, لیکن میرے خیال میں جو مین ایونٹس ہیں جن کے میں نے نیم لیے ہیں یہ بڑے زبردست ایونٹس ہیں. بلکہ ایک ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں آصف صاحب, وہ کرواتے ہیں میاں چنوں میں, بڑا زبردست ایونٹ کرواتے ہیں, بڑا اچھا اس کو وہ دیکھتے ہیں. تو وہ بھی بڑا زبردست میاں چنوں میں ایونٹ ہوتا ہے. یعنی آپ کہہ لیں کہ یہ ایونٹس جو ہیں جو ہو رہے ہیں یہ بڑا زبردست ہے, اور اس سے ہمارے جو ینگسٹرز ہیں ان کو بڑا موقع ملتا ہے اوپر آنے کا. چلیں ٹائم کی قلت کو دیکھتے ہوئے ہمیں آخر میں ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ ہمارے ناظرین جن میں اسپورٹس سے وابستہ بھی لوگ ہیں ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ دیکھیں میسج یہی ہے کہ آپ لوگ دیکھیں جو اسپورٹس مین ہیں وہ پازیٹیو اپروچ کے ساتھ جو بھی گیم کھیل رہے ہیں وہ کریں, کھیلیں. اور جو لوگ ابھی دیکھیں جو ینگسٹرز ہیں ان کے لیے میرا میسج یہ ہے کہ دیکھیں یہاں بڑی اپرچونیٹیز ہیں. کچھ لوگ سوشل میڈیا کا سہارا لے رہے ہیں, کچھ ایپس یوز کر رہے ہیں, لیکن آپ اپنی جو ڈائریکشن ہے اس سائڈ پہ رکھیں جس کا فیوچر ہے. یعنی آپ نے جو بھی فیلڈ چنی ہوئی ہے آپ اس فیلڈ کی طرف جائیں جس میں آپ کو لگے کہ یار 2-4 سالوں میں اس کا اسکوپ ہے. اگر کوئی آپ ایسی چیز کر رہے ہیں جس میں آپ ابھی تو ہٹ ہیں لیکن آنے والے 2-4 سالوں میں اس کا اسکوپ ہی نہیں ہے تو اس طرف نہ جائیں. یہ میرا بڑا اچھا میسج ہے. اور ایک چیز میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بی پازیٹیو. تو جی ناظرین یہ تھے ہمارے آج کے مہمان فرحاد اقبال صاحب جو کہ ہمیں ملٹری پریمیئر لیگ کے حوالے سے بتا رہے تھے. ناظرین اگر پاکستان کرکٹ کو فرحاد اقبال صاحب جیسے اسپانسر ملتے رہیں تو یہ کبھی بھی اندیشہ زوال میں مبتلا نہیں ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. ہم ملیں گے آپ کو اپنے اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک دیکھتے رہیے 93 نیوز. کورونا سے ڈرنا نہیں بچنا ہے. اپنے گھر اور کپڑوں کو صاف رکھنا ہے. اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنا ہے.
मूली वॉशिंग पाउडर, दाग अब कोई मसला नहीं।